अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। और हमारे पास आज संडे का दिन है और बहुत अच्छी खबरें हैं हमारे पास। संडे का दिन तो सबके पास है। तो और 16 तारीख है, ठीक है। खबरें सर जी ये है, मैं एक बड़ी दिलचस्प खबर पहले आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, बाकी खबरें बाद में करेंगे। तो दिलचस्प खबर यह है कि पाकिस्तान ने एक इन्वेस्टमेंट पॉलिसी बनाई है कि आप 50 लाख रुपया खर्च करें और पाकिस्तान की शहरियत लें, सिटीज़नशिप लें, पाकिस्तानी बने। ये बाहर वालों के लिए है, बाहर के जो मुल्कों वाले हैं ना, उनके लिए कि आप पाकिस्तान ने दावत दी है कि इन्वेस्टमेंट की बेस पे आप पॉलिसी लें, आप हमें पैसे जमा कराएं 50 लाख 18,000 डॉलर और आप पाकिस्तानी बन जाएं। वैसे आपको पता है हमारे क्या कानून है? कानून हमारा ये है, इसके ऊपर बड़ी दिलचस्प बातें होंगी, आपने लाजमी शेयर करना है और ये बड़ी ज़रूरी बात है। इसमें बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। अगर आप अमेरिका में शादी कर लेते हैं, आपको वहाँ सिटीजनशिप मिल जाती है। अगर आप यूरोप में, जर्मनी, फ्रांस में, बरतानिया में शादी कर लेते हैं, आपको सिटीजनशिप मिलती है। लेकिन पाकिस्तान में ये है कि अगर आप किसी पाकिस्तानी लड़की के साथ, कोई चाइना का मुसलमान लड़का या मलेशिया का मुसलमान लड़का शादी करेगा तो सिटीजनशिप नहीं मिलेगी। यानी कि शादी की बुनियाद पे पाकिस्तानी सिटीजनशिप नहीं मिलेगी। और ये यूरोप के, अमेरिका के मुल्क तो करते हैं, लेकिन हमारे जो मिडल ईस्ट के लोग हैं ना, वो नहीं करते। वो शादियों पे भी नहीं करते, वो तो देते ही नहीं है ना। वो तो सर जी कतर की सिटीजनशिप आपने लेनी हो, दुबई की लेनी हो, सऊदी की लेनी हो, उनका कानून ही नहीं है, चाहे वहाँ पैदा ही हो जाए, ठीक है। अब हमारी गवर्नमेंट ने एक काम किया है जिसके ऊपर मुझे आपके बहुत सारे कमेंट्स चाहिए कि 50 लाख रुपया जमा कराएं और पाकिस्तानी बन जाएं, शहरियत ले लें। पहले तो मैंने ये खबर पढ़ी ना, तो मैं हंसने लग गया। मैंने कहा यार, लोग तो 50 लाख दे के पाकिस्तानी शहरियत ख़त्म करवाते हैं। 50-50 आप रोज़ देखते हैं ना, कश्तियाँ जो डूब रही हैं, डोंकियों के ज़रिए, मंकियों के ज़रिए आप जाते हैं, तो 50-50 लाख रुपए एजेंटों को देते हैं और अपनी शहरियत ख़त्म करवा रहे होते हैं एक किस्म की, ठीक है। यानी कि कोई चार्म नहीं है ना पाकिस्तान की शहरियत में। फिर मैंने कहा कौन आएगा? मैं हंसने लग गया। मैंने कहा कौन आएगा यार? 50 लाख रुपया भी दो तो पाकिस्तानी बनो, तो इतने फिर सारी मुसीबत भी झलो, कोई बिजनेस भी कोई नहीं, कारोबार भी कोई नहीं, तो इधर तो हर कोई बाहर जाने को तैयार है, ठीक। लेकिन बाद में मुझे पता चला भी इसमें तो कोई और बातें हैं। और बातें कौन सी हैं? सबसे ज्यादा बातें तो अफगानियों की हैं। अफगान जो हमारे मुहाजिरीन यहाँ रखे हुए हैं, 40 से 50 लाख, 40 से 50 लाख अफगान मुहाजिरीन पाकिस्तान में हैं। वो नहीं जाना चाहते। जितना मर्जी अफगानिस्तान तरक्की कर जाए ना, वो पाकिस्तान से नहीं जाना चाहते। मैंने 1-2 वीडियो पहले भी बनाई है, मुझे बड़े फ़ोन आ रहे हैं कि वकील साहब आप हमारा केस करें। एक का वकील आया कि जी मैं 34 साल से पाकिस्तान में रह रहा हूँ और इधर ही मैं पैदा हुआ हूँ, ठीक है। तो अब मैं नहीं जाना चाहता, लेकिन मुझे यहाँ ना शनाख्ती कार्ड मिल रहा है, ना यहाँ पे मुझे वो कार्ड दूसरा दे रहे हैं, आईडी कार्ड, पासपोर्ट, कुछ भी नहीं दे रहे। तो ये सर जी स्कीम जो बनाई गई है ना, इसके ऊपर हुकूमत को नजरसानी करनी पड़ेगी। तालिबान धड़ाधड़ ये 50 लाख रुपया दे के शहरियत लेंगे। अफगान मुहाजिरीन जिनके यहाँ कारोबार चल रहे हैं ना, मैं आम मस्कीन लोगों की बात नहीं कर रहा, जो बेचारे जिनको सुबह शाम खाना दे रहे हैं, और जो असले का बिजनेस करते हैं, मनशियात का बिजनेस करते हैं, 50 लाख उनके लिए क्या है? एक बड़ा असला 50 लाख का मिल जाता है, 1 किलो हीरोइन 50 लाख की मिल जाएगी, 1 किलो चरस 50 लाख की मिल जाएगी।
ان کے لیے کیا مسئلہ ہے یہ؟ تو یہ اس کو پاکستان کو اس کے اوپر نظر ثانی کرنا پڑے گی. اور جیسے دبئی والے، مڈل ایسٹ والے، سعودی عرب والے، وہ کسی صورت چاہے ساری عمر آپ کی وہاں گزر جائے، وہاں بچے پیدا ہو جائیں، شادیاں کر لیں، آپ شہریت نہیں دیتے. تو اس طریقے سے تو ان کو بڑا سکون ملے گا. یہ افغان مہاجرین جو بزنس ادھر کر رہے ہیں وہ تو نہیں جانا چاہتے یہاں سے. ان کے تو 50 لاکھ کیا ہے، 50 لاکھ کا تو ایک 5 مرلے کا پلاٹ نہیں آتا، نہیں نہ آتا. ہاں یہ ان کے لیے امریکہ نے ابھی یہ پالیسی کی ہے، انہوں نے کہا جی $50 لاکھ وہ بنتے ہیں تقریباً ارب روپے کے قریب، وہ دیں اور امریکی شہریت لیں. وہ تو اور حساب ہے نا سر جی. 50 لاکھ روپے ادھر ہر افغانی کے پاس ہوگا جو تھوڑا سا بھی بزنس کرتا ہے، اور اس سے طالبان آ جائیں گے، اس سے جو دہشت گرد ہیں نا وہ 50 لاکھ دے کے تو شاید ان کو آئی ڈی کارڈ مل جائے گا اور وہ یہاں کی شہریت مل جائے گی. یہ پالیسی آپ بتائیں ٹھیک ہے؟ میرے حساب سے تو غلط ہے، کیونکہ کام کے بندے نے آنا نہیں. جو کام کا بندہ ہے، انجینئر ہے، ڈاکٹر ہے، مصری ہے، سعودی ہے، ایجپشن والا ہے، یہ کیوں آئیں گے بھئی؟ آپ کو 50 لاکھ بھی دیں اور شہریت جہاں سے لیں، وہ کیوں آئیں گے؟ ٹھیک ہے، آئے گا وہی دہشت گرد آئے گا، افغان مہاجرین اپنے آپ کو لیگلائز کروائیں گے، طالبان آئیں گے، یا انڈیا کے کوئی دہشت گرد آ سکتے ہیں. 50 لاکھ حکومت دے گی، چلو جاؤ بھئی یہ 50 لاکھ لو تو اتھوں دی شہریت. کوئی انہوں نے اور کوئی شرطیں رکھی نہیں. اس پالیسی کا نام انہوں نے رکھا ہے CIP، سٹیزن شپ پالیسی. اس کے اوپر ہمیں جو ہے نا نظر ثانی کرنی چاہیے میرے حساب سے. اور آپ بھی بتائیں کہ کیا یہ ٹھیک ہے؟ کوئی کام کا بندہ آئے گا اس پیسوں میں سر جی کوئی دہشت گرد ہی آئے گا، یہ ذہن میں رکھ لیں. ٹھیک ہے، اس کے اوپر لازمی آپ نے تبصرہ کر کے مجھے بتانا ہے کہ کیا یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. آپ آئیں جی آگے باقی خبریں جو ہیں. آج پھر ایک نوش کی بس کے اوپر حملہ ہوا ہے بلوچستان میں، 5 لوگ ہمارے شہید ہو گئے ہیں، اور KPK میں 5 جگہوں پہ حملہ ہوا ہے مختلف تھانوں میں. یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان کے ساتھ؟ یہ کون کر رہا ہے؟ اس کو کیوں نہیں کنٹرول کیا جا رہا ہے اچھے طریقے سے؟ سارے وسائل جو ہے ادھر لگا دو بلوچستان اور ادھر. یہ تو اتنے زیادہ ہو رہے ہیں کہ اب سننے والا آخر میں یہی کہے گا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے. یعنی کہ وہ دہشت گرد تو پھر حملہ کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں. ایک دہشت گرد مارا جاتا ہے، 5 ہمارے شہید ہو جاتے ہیں، یا 5 ان کے مارے جاتے ہیں، 5 ہمارے شہید ہو جاتے ہیں. یہ ایسے نہیں، یہ نہیں چلے گا، ایسے نہیں چلے گا. یہ غلط ہے، بالکل یہ غلط ہے، یہ بہت غلط ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، ایک اور اچھی خبر جو آپ کو میں دوں، یہ تو دونوں بری خبریں میرے حساب سے. بیان دیا ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کافی لوگوں نے کہ ان حالات میں یہ ان دونوں چیزوں سے جڑی ہوئی چیز ہے. ان حالات میں موجودہ صورتحال میں نواز شریف اپنا کردار ادا کریں تو مسائل حل ہو سکتے ہیں. یہ کسی نے بتایا ہے، یہ بیان دیا ہے جی، بیان دیا گیا ہے PPP اور نون لیگ کے مشترکہ صورتحال میں. یہ بیان آیا ہے. مسلم لیگ نون کے بڑے لوگوں نے کہا ہے کہ جناب نواز شریف کو ایسے موقع پہ آگے آنا چاہیے، اور جو یہ دہشت گردی ہو رہی ہے اس کو بھی انشاءاللہ نواز شریف صاحب کنٹرول کریں، اور ود ان پارلیمنٹ یہ تبدیلی آنی چاہیے. کیا اس بات کے آپ حقدار ہیں کہ نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنا دیا جائے تو ان مسائل کا حل نکل آئے گا؟ یہ بیان آئے ہیں لوگوں کے، عوامی لوگوں کا کوئی سروے ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی نواز شریف ان مشکل حالات میں آئے تو پاکستان بہتر صورتحال ہو سکتی ہے. اس کے اوپر آپ ہمیں بتائیں. ٹھیک ہے جی. تو باقی کرکٹ کا آپ کو ہم بتا رہے ہیں کہ جناب کرکٹ کے ہم 9 وکٹوں سے ہار گئے ہیں، اور اپنی ہار کا سلسلہ ہم نے برقرار رکھا ہوا ہے، تو وہ ایسے ہی چل رہا ہے.
تو امید ہے انشاءاللہ آپ اگلی ویڈیو تک ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں گے. 0300472575 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. ٹھیک ہے جی. منصف اوان تیرا اللہ نگہبان. زندہ باد پاکستان.